بسم اللہ الرحمن الرحیم تاریخ اسلام کے اندر بہت سی شخصیات ہیں جو اپنے علم و عمل اپنے تقوی و طہارت اور اپنی ذہانت و فطانت کی وجہ سے آج تک ضرب المثل ہیں انہی میں ایک شخصیت حضرت امام اعظم نومان ابن ثابت ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ذات مبارکہ بھی ہے آپ کی ذہانت و فطانت کے بہت سے واقعات تاریخ کی کتابوں میں لکھے ہیں چنانچہ انہی واقعات میں سے ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہم آج آپ کے سامنے پیش کریں گے چنانچہ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک شخص کے گھر میں رات کو چور گھس آئے مالک کو انہوں نے پکڑ لیا اور سارا مال اور سامان سمیٹ کر لے جانے لگے جانے سے پہلے انہوں نے مالک کے مکان کو قتل کرنے کا ارادہ کیا لیکن چوروں کا سردار کہنے لگا اس کا سامان تو سارا لے جاؤ مگر اسے زندہ چھوڑ دو اور قرآن اس کے ہاتھ پر رکھ کر اسے قسم دو کہ یہ کسی شخص کو بھی نہیں بتائے گا اور اگر اس نے کسی کو بتایا تو اس کی بیوی کو تین طلاق مالک مکان نے اپنی جان بچانے کی فکر میں یہ قسم کھا لی لیکن بعد میں با بڑا پریشان ہوا صبح جب بازار گیا تو دیکھا کہ وہی چور چوری کا سامان وہاں بیچ رہے ہیں مگر یہ اپنی قسم کے باعث طلاق کے خوف سے خاموش رہا بالاخر آجز آ کر وہ شخص امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور انہیں سارا واقعہ سنایا اور کہنے لگا کہ میں ان کا نام بھی ظاہر نہیں کر سکتا اب میں کیا کروں حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ تم اپنے محلے کے تمام معزز افراد کو جمع کرو میں ان سے ایک بات کہوں گا اس شخص نے ایسا ہی کیا امام صاحب رحمہ اللہ نے سب لوگوں سے کہا کہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ اس شخص کا مال اس کو واپس مل جائے ان سب نے کہا کہ ہاں چاہتے ہیں امام صاحب نے کہا کہ پھر ایسا کریں کہ اپنے ہاں کے سارے گنڈوں کو جامع مسجد میں جمع کریں پھر ایک ایک کر کے انہیں باہر نکالیں جب کوئی باہر نکلے تو آپ اس شخص سے پوچھئے کیا یہی چور ہے اگر چور نہ ہو تو انکار کرے اگر وہی چور ہوا تو یہ خاموش ہو جائے اور اس کی بیوی پر تلاک بھی نہیں ہوگی سب نے اس تجویز پر عمل کیا چنانچہ جو بھی باہر نکالتے اور اس سے پوچھتے کہ کیا یہ چور ہے وہ کہتا نہیں لیکن جس وقت چور آئے تو اس نے یہ نہیں کہا کہ وہ چور ہیں بلکہ وہ ان کو دیکھ کر خاموش ہو گیا جس سے لوگ یہ سمجھ گئے کہ یہی لوگ اصل میں چور ہیں اور اس شخص کو اپنا مال بھی واپس مل گیا اور اس کی بیوی کو بھی طلاق نہ ہوئی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ذہانت اور فطانت سے اس آدمی کا مال بھی مل گیا اور اس کا گھر بھی برباد ہونے سے بچ گیا